कुछ अनफेयर भी नहीं हुआ, ठीक है। मुझे अल्लाह ताला ने चुना है इस चीज़ के लिए, मेरे लिए इसमें अजर लिखा हुआ है। इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे इस चीज़ को भी कि इंसान मोमिन पे जब भी कोई मुसीबत आती है, उसको एक कांटा भी चुभता है, उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने अब सोचना है कि आपने बाहर निकलना अपने कमरे से, लोगों के लिए प्रोडक्टिव बनना है, या फिर ऐसे ही बैठे रहना है। फिर ऐसे बैठे रहेंगे तो बस आप फिर मौत के फरिश्ते का इंतजार करेंगे आपकी जान निकले, और फिर जब आप नई जिंदगी में जाएंगे तो आप कहेंगे मैंने इतना टाइम ऐसे वेस्ट कर दिया। तो जब भी कभी आप बहुत ज़्यादा टाइम किसी गलत एक्टिविटी में यूज़ कर रहे हो तो फिर सोचा करें कि ये टाइम सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है और आज मैंने अपने लिए क्या किया। सो हमें इससे बाहर निकलना है, ठीक है। हम अब इस चीज़ से कुछ करते हैं कि हम इस गम से बाहर आ रहे हैं इंशाअल्लाह, और हमने ज़िंदगी को बदलना है। अब करना क्या है, अगर आपने फैसला कर लिया है सो फिर कुरान की हेल्प लेंगे। कुरान में आता है वस्तईनु बिस्सब्री वस्सलात, यानी या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्री वस्सलात, ए ईमान वालों, यानी ए लोगों जो ईमान ले आओ, यानी मैं और आप, अस्तईनु बिस्सब्री वस्सलात, क्या करना है, सब्र और नमाज से अल्लाह से मदद मांगनी है। यानी पहला काम आपका, जिस तरह आपने कोई भी मुसीबत आई तो आपने पढ़ा इन्ना लिल्लाह, ठीक है। और अगर अभी कोई भी मुसीबत आप पे होके गुजर चुकी हुई है और अभी तक आपने उस पर इन्ना लिल्लाह नहीं पढ़ा, आपके दिल को सुकून नहीं आया, तो अभी इसी वक्त पढ़ लें इन्ना लिल्लाह, अल्लाह ही तेरी तरफ से था। तो आप जब ये एक्सेप्ट कर लेंगे इंशाल्लाह आपको दिल को सुकून मिलेगा। तो नेक्स्ट स्टेप होगा नमाज और सब्र। नमाज जो है ना, देखें जितने भी गम के बादल हों आपको घेर लें, दिल परेशान है तो क्या करना है, नमाज की तरफ जाना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई परेशानी आती थी तो वो क्या कहते थे, ए बिलाल हमें नमाज के जरिए आराम पहुंचाओ, क्योंकि बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु अज़ान देते थे तो उनकी तो आंखों की ठंडक थी नमाज के अंदर। हमने नमाज की तरफ जाना। ये जो नमाज है ना, ये हमें कुव्वत, स्ट्रेंथ देता है। इट्स जस्ट लाइक आवर ऑक्सीजन, राइट। हमारे दिल को जो है ना वो जमा देता है। तो दुआ, ये जो नमाज है इसकी तरफ जाएं फौरन। ये जो 5 नमाजें अल्लाह ताला ने डिवाइड कर दी हमारे पूरे दिन में, किसी भी वक्त हम पे कोई गम का फेज आ सकता है तो हम फौरन अल्लाह की तरफ जाते हैं, रुजू करते हैं, या कोई गलत स्टेप हो गया हम उस पर माफ़ी मांगते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे गुनाह माफ़ कर देते हैं, हम लाइट हो जाते हैं। तो जब भी कोई परेशानी आएगी तो आपने नमाज की तरफ जाना है। अब आप सोच रहे होंगे कि हमें नमाज पढ़ लिया तो अब क्या करें, फिर आप नवाफिल की तरफ जाएं, नफल पढ़ें, आप दुआएं मांगिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला से। दूसरा जो स्टेप है वो क्या है, सब्र, बहुत इंपॉर्टेंट। सब्र जो है वो उन लोगों की सिफत है जो बड़े अज़म वाले लोग होते हैं। वो फेस करना जानते हैं मुश्किल हालात को, उनको पता है कि इन हालात के बाद आसानी भी आएगी, और मेरे रब की मुझ पर इतनी नेमतें हैं, अगर अल्लाह ने मुझे आज टेस्ट किया है तो ज़रूर इसमें कोई ना कोई मेरे लिए हिकमत होगी। अल्लाह मुझसे अनफेयर नहीं है, अल्लाह मुझसे गलत नहीं कर सकता, राइट। अल्लाह के साथ हुस्न ज़न रखें, यानी अल्लाह के बारे में अच्छा अच्छा गुमान करें, और सब्र ऐसा हो जो अल्लाह के लिए हो, ठीक है। यानी ऐसा सब्र कि यकीन हो कि परेशानी खत्म होगी, अच्छा अंजाम होगा, यानी आपने अच्छे अंजाम पे नजर रखनी है। ये नियत हो कि ये गुनाहों का कफारा है। सब्र किसके लिए होना चाहिए, अल्लाह के लिए होना चाहिए, फिर अल्लाह ही आपको अजर देगा। सब्र करें, चाहे हर तरफ अंधेरा हो, कोई रास्ता नजर ना आए, दरवाजे ना हो, बल्कि अगर दरवाजे हों भी तो वो बंद हो, कोई उम्मीद की किरण नजर ना आए, तब भी सब्र करें। मदद आएगी, तकलीफ के साथ आसानी आएगी, उसर के साथ युसर है, फ़इन्नमल उसरी युसरा। अल्लाह की हर बात सच्ची है। जब अल्लाह की आयतों पे आप यकीन करेंगे ना तो खुद ब खुद आप सारे मौजूद होते हुए देखेंगे अपने साथ। जो स्टूडेंट्स हैं जब वो तैयारी करते हैं एग्जाम्स की, उनको रातों को जागना पड़ता है, तो उनकी नज़र किस पे होती है, वो स्ट्रगल कर रहे हैं, वो लोग सब्र करके बैठे हैं, नींद भी आई हुई है, भूख भी लगी हुई है, बट वो वेट करते हैं। उनकी नज़र किस पे होती है, रिजल्ट्स पे होती है, राइट। तो आपकी भी नज़र रिजल्ट्स पे होनी चाहिए कि मुझे इसके बाद बहुत बड़ा अजर मिलेगा। आपकी नज़र कहाँ होगी, जन्नत पे होगी। ये परेशानियां आपको सारी बहुत छोटी लगेंगी जब आपका गोल, देखिए गोल जब बहुत बड़ा होता है ना, जैसे आपने किसी रेस में पार्टिसिपेट किया है और आपके जो है आपके पाँव के ऊपर कोई कीड़ा काट गया, सपोज आपने दौड़ना तो उसी से, तो आप कहेंगे ये तो कोई बात ही नहीं, मैंने पार्टिसिपेट किया, मैंने तो रेस में जाना ही जाना, राइट। आपका नज़र कहाँ होती है, अपनी ट्रॉफी के ऊपर होती है। आपको हल्का सा सर में दर्द हो गया, आप फटाफट पैनाडोल खा के सही हो जाएंगे, क्योंकि आपको पता है आपको ठीक रहना है, आपको फेस करना है, क्योंकि आपका बिग डे आ रहा है। इसी तरह से जब मुश्किलात आएंगी तो आपने नजर रखनी है जन्नत के ऊपर। अब होगा क्या, अब बहुत से लोग कहते हैं उनको क्योंकि जन्नत के बारे में नहीं पता, जन्नतों की बशारतों का नहीं पता, जन्नत में क्या क्या होगा उसके बारे में नहीं पता, तो कहते हैं हम जन्नत के बारे में कैसे सोच लें, तो जन्नत के बारे में स्टडी करें।
ٹھیک ہے, جنت کے بارے میں ضرور اسٹڈی کریں. اگر نہیں بھی پتا تو بس یہ یاد رکھیں کہ ادھر آپ کو کوئی غم نہیں ہوگا, اور وہاں پہلا کلمہ ہوگا الحمدللہ. وہاں کوئی رونا دھونا نہیں ہوگا, وہاں کوئی سیڈ اینڈنگز نہیں ہوگی, وہاں کوئی ریسٹرکشنز نہیں ہوگی انشاءاللہ. وہاں پہ آپ بہت سکون میں خوش رہیں گے اور مطمئن رہیں گے. جب آپ جنت پہ نظر رکھتے ہیں تو اس دنیا کی ساری پریشانیاں چھوٹی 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 لگتی ہیں. ہوتا یہ ہے کہ یہ سب ان سب چیزوں سے میں خود گزری ہوں. میرے ذہن میں بھی وہی سوال آتے تھے جو آپ لوگوں کے ذہن میں سوال آتے ہیں کہ میں کیوں جنت کے بارے میں سوچوں, میرے پہ تو اتنا ٹف ٹائم آیا ہوا ہے, میں کیسے سوچوں اس کے بارے میں. جب آپ سوچ لیتے ہیں کوئی بات نہیں, ختم ہو جائے گا, اللہ تعالیٰ مجھے آپ اجر دینا. آپ دیکھیں گے اسی وقت آپ کی مدد آئے گی, وہی مشکل آپ کو آسان لگنی شروع ہو جائے گی. آپ پیسے جمع کرتے ہیں نا, تو آپ اس پیسوں میں سے نکال کے جب صدقہ دیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ کیا سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ریٹرن کر کے بڑھا کے دے گا. آپ اس وقت میں مال کی محبت بہت ہوتی ہے, اسپیشلی وہ صدقہ سب سے زیادہ قبول ہوتا ہے جس وقت آپ کے پاس پیسے کم ہوتے ہیں. سپوز آپ کے پاس 100 روپیز ہیں, میں اسٹوڈنٹس کو ایگزامپل لیتے تو 50 روپیز ڈالیں صدقے میں, پھر آپ دیکھیں ریٹرن ہو کے آپ کو کیسا ملتا ہے. تو جب آپ کی نظر بڑی چیز پہ ہوتی ہے نا, تو پھر باقی سب چیزیں چھوٹی چھوٹی لگتی ہیں, پھر آپ کو پریشانیاں نہیں لگیں گی انشاءاللہ. اور پلس یہ ہوگا آپ کے دل کو سکون ملے گا. تو صبر کرنے سے دنیا میں بھی سکون ملے گا اور آخرت میں بھی انشاءاللہ. یہ نہیں ہوگا کہ صرف آپ بولیں گے مجھے سکون جنت میں جا کے ملنا, اس دنیا میں بھی ملے گا انشاءاللہ. آتا قرآن میں سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار. تم نے جو صبر کیا اس پر تمہیں سلامتی ہو, کیا بہتر ٹھکانہ تمہیں ملا. سورہ رعد میں آتا ہے الحمدللہ. جو صبر کرنے والے ہوتے ہیں نا, ان کو جو اجر دیا جاتا ہے نا, وہ بغیر حساب کے دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں سبحانہ تعالیٰ کہ صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بغیر حساب کے دیا جائے گا. اور یہ جب میں پڑھتی ہوں تو میں بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہوں. یعنی موسلادھار بارش لگاتار ولا سوف یؤتیک ربک فترضی, یعنی اللہ تمہیں ایک دن اتنا دے گا کہ تم راضی اور خوش ہو جاؤ گی. یہ آیات جب ذہن میں آتی ہیں نا تو دل کو بہت تسلی ملتی ہے. یعنی صبر ہر چیز کا جو ہے نا آپ کو اجر بتا دیا گیا, یہ کام کرنے کا اتنا اجر ہے, یہ ملے گا. لیکن یہ تو بلینک چیک ہے. ہر عمل کا ثواب پتہ سوائے صبر کے. صبر کے بارے میں کیا ہے, اس کا اجر بغیر حساب کے دیا جائے گا, بلینک چیک الحمدللہ. تو جب کبھی کسی معاملے میں میں صبر کرتی ہوں, مجھے پریشانی ہوتی ہے, اس کے بعد جب مجھے اس کا اجر ملتا ہے, لٹرلی میں بہت زیادہ شرمندہ ہوتی ہوں. میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ اتنا تو میں نے صبر کیا ہی نہیں تھا, میں تو یہ ڈیزرو نہیں کرتی تھی, یہ تو صبر بہت چھوٹا تھا, آپ نے تو اتنا زیادہ دیا. اس وقت اتنا اجر اللہ تعالیٰ دیتا ہے کہ آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ کا جسم پورا ٹوٹ جائے اللہ کی محبت میں, کہ یا رب العالمین تو اتنا ملٹی پلائی کر کے دیتا ہے. حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ صبر خیر کے خزانوں میں سے ہے. یعنی خیر کے خزانوں میں سے ایک خزانہ, جتنی بھی خیر ہے نا اس میں سے ایک خزانہ کیا ہے, صبر ہے, جسے اللہ صرف اپنے مقرب اور بہترین بندوں کو دیتا ہے, فیورٹ لوگوں کو. الحمدللہ جس کو صبر کرنے آ گیا تو بس وہ تو آگے چل گیا الحمدللہ. تو کرنا ہم لوگوں کو کیا ہے, اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں انشاءاللہ. پریشانی آئی ہے, یاد رکھیں صرف آپ پریشان نہیں ہیں, سب کو پریشانی آتی ہے, رائٹ. یو ہیو ٹو ایکسپٹ اٹ. سب سے پہلے کلمہ آپ کے منہ سے نکلے انا للہ و انا الیہ راجعون. نیکسٹ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. ٹھیک ہے, آپ ایمان لے کے آئے ہیں تو آپ کو صبر کرنا ہے, اور صبر کے ساتھ کیسے کرنا ہے, نماز پڑھنی ہے. فوراً سے جائیں, وضو کریں اور نماز ادا کریں. سپوز آپ اگر اس وقت نہیں نماز پڑھ پا رہے, سپوز, تو آپ ہاتھ اٹھائیں, دعا مانگے, اللہ سے رجوع کریں, کیونکہ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو آپ کی مشکلات دور کر سکے. اپنے پاس ایک بک ضرور رکھیں جس میں ساری مسنون دعائیں ہوں جو مشکلات سے نکلنے کی دعائیں ہیں, جیسے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. اس طرح کی کتنی دعائیں الحمدللہ. تو یہ دعا میں انشاءاللہ کوشش کروں گی کمنٹ باکس میں جا کے آپ لوگوں کو ایک دعاؤں کی لسٹ بھی سینڈ کر دوں, اپنے پاس رکھیں. سب کو چھوڑ چھاڑ کے نہیں بیٹھ جاتے. یہ وہی ایگزامپل میں دیتی ہوں کہ جب آپ کے پیپرز ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے پیپرز ہیں. آپ کے بیڈ پہ, آپ کے ڈریسنگ ٹیبل پہ, ہر جگہ پہ بکس, کاپیز اور نوٹس پڑے ہوتے ہیں. پتہ لگتا ہے کہ ٹف ٹائم چل رہا ہے, رائٹ. تو جب مشکل آتی ہے تو یہ چیزیں بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے, دعائیں بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے. میں تو کہتی ہوں کہ اگر آپ اللہ کو اچھے وقتوں میں یاد کرتے ہیں تو مشکل وقت میں نا اتنا زیادہ کورس آپ کو اسٹڈی کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ اللہ کو ایک دفعہ پکاریں گے نا, اللہ پہلی پکار پہ آپ کو جواب دے گا, گارنٹیڈ ہے. حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں تھے تو انہوں نے پڑھا تھا نا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. تو انہوں نے ان کی بہت زیادہ تسبیحات نہیں کی تھی, فرسٹ ایک دفعہ ہی پڑھا تھا.
تو جب آپ اللہ کو اچھے حالوں میں یاد رکھیں گے، مشکل وقت آئے گا، آپ اللہ کو پکاریں گے، اللہ فوراً جواب دے گا. اور اگر آپ نے کبھی اللہ کو یاد ہی نہیں کیا، پھر بھی آپ اللہ کو پکاریں، اللہ آپ کو ضرور جواب دے گا. اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، کون ہے جو بے قرار بندے کی دعا قبول کرے؟ اللہ ہے. اللہ تو کہتے ہیں نا زمین و آسمان کے برابر بھی اگر تم گناہ لے کے آؤ گے، تم نے شرک نہیں کیا ہوگا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہیں معاف کر دیں گے. اللہ تو ریڈی ہے آپ کو معاف کرنے کے لیے. تو آپ نے صبر کرنا ہے، اور صبر صدمے کی پہلی چوٹ پہ ہوگا. تو اب جدھر بھی آپ ہیں، جس بھی فیز میں ہیں، ایکسیپٹ اٹ کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس میں مجھے خیر دے گا انشاءاللہ، اور میں اس مشکل فیز سے باہر نکلوں گا یا نکلوں گی. اس کے بعد کہ میں اپنی زندگی کو پروڈکٹیو بناؤں گی. مجھے جانور جیسی زندگی نہیں گزارنی کہ میں اٹھا ہوں یا اٹھی ہوں، کھانا کھایا ہوں، اپنا کام ختم کیا، دیٹس اٹ. میں نے کچھ پروڈکٹیو کرنا ہے اپنے لیے بھی اور اس دنیا کے لیے بھی. کچھ ایسا کر کے جانا ہے کہ میرے لیے صدقہ جاریہ بن جائے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں کو کوئی بھی کوشچن پوچھنا ہے تو آپ لوگ میسج کر سکتے ہیں. اگر آپ نے کمنٹ باکس میں کرنا تو یہاں کر سکتے ہیں. ادروائز جو ہمارا نیکسٹ لیکچر ہوگا انشاءاللہ وہ ہوگا کہ ہم کیسے خوش رہیں. یہ تھا کہ غم کو فیس کر لیا، اور اب نیکسٹ اسٹیپ ہوگا کہ اب یہ سب کچھ تو ایکسیپٹ کر لیا لیکن ہم اندر سے خوش نہیں ہیں. ہم نے اللہ کی مرضی کو مان تو لیا لیکن ہم اندر سے خوش نہیں ہیں. اب خوشی کے رستے ہمیں بتائیں کیا کیا ہیں، ہم کیسے خوش رہ سکتے ہیں. تو نیکسٹ لیکچر انشاءاللہ اسی کے بارے میں ہوگا کہ ہمیں کیسے خوش رہنا ہے اور کیسے ہم خوش رہ سکتے ہیں انشاءاللہ. آپ کے جو بھی کوشچنس ہوں گے انشاءاللہ پوری کوشش کی جائے گی ان کو جواب دیا جائے. اگر اس وقت نہ جواب دیا جا سکے تو انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں نیکسٹ انڈر دا سیریز آف ڈارکنیس فرام ڈارکنیس ٹو لائٹ انشاءاللہ. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو اچھے حالوں میں رکھے اور آپ کی طرف بڑھتے ہوئے ہر شر کو خیر میں بدل دے. جس بھی فیز میں اللہ تعالیٰ آپ کو اچھے حالوں میں رکھے اور آپ کی پریشانی کو دور فرما دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.